انتظامی امور کے حوالے سے شہریوں کی شکایات اور مسائل۔ ڈی سی آفس ضلع کچہری میں چھٹی کھلی کچہری کا انعقاد۔ ڈی سی سالیہ سعید کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر کھلی کچہریوں کا سلسلہ جاری ہے، تمام افسران ایک ہی جگہ پر موجود ہیں، مسائل فوری حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ جو کھلی کچہری ہے یہ پرائم چیف منسٹر کے آرڈرز پہ انیشیٹ ہوئی، اور اب تک ہمارے پاس ان تمام کھلی کچہریوں میں 325 کے قریب اپلیکیشنز آئیں ہیں، اور یہ ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ تمام ڈپارٹمنٹس کے ریپرزینٹیوز ہمارے آفس میں موجود ہیں، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو مسئلے فوراً حل ہو سکتے ہیں ان کو فوراً ریزالو کرایا جائے۔ ڈپٹی کمشنر کا مزید کہنا تھا کہ پچھلی کھلی کچہریوں میں موصول ہونے والی 315 درخواستوں میں سے 190 درخواستوں پر عمل درآمد کروا دیا گیا ہے۔ سالیہ سعید کا کہنا تھا ڈی سی آفس، اے سی آفس، اے ڈی سی آر، اے ڈی سی جی اور دیگر برانچوں سے متعلقہ درخواستوں کو فوری نپٹایا جائے گا۔ کیمرہ مین بلال چودھری کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔